أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. آمنت بالله صدق الله العظيم. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں، اور وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں. عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول. اور عجب تماشا ہو حشر میں بیگم کہ سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو رسول. نعت محبوب داور سند ہو گئی، نعت محبوب داور سند ہو گئی، فرد عصیاں بھی میری مسترد ہو گئی، مجھ سا آسی بھی آگوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی. مجھ سا آسی بھی آگوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی. عزیزان گرامی، جی کی حضرات جی بٹھائیں دور دراز، یا جے جے کرے سودی مجھے آواز خود دیوے، انہی سے مجھے مؤدبانہ گزارش ہے پروگرام شروع تھی چکے ہوئے، برائے کرم مہربانی آئیں را تشریف گنی اچو. انے ہنے آؤں گزارش کریاں پانچ کچے مشہور معروف سنا خان سید الحاج محمد شبا صاحب، سید شمش الدین بابا صاحب، سید الطاف شبا صاحب کے کیا بچی کرے حمد باری تعالی ونات مصطفیٰ مراقب ساتھیں ہن بارک محفل کی چار چاند لگائیں. تمام باعث گزارش ہے جکی با دور دراز اٹھاویں یا انتظار کے دعوے کے پروگرام شروع تھی پوئی اچوں، تو انہیں سے گزارش ہے پروگرام شروع تھی چکی ہوا ہے تمامی حضرات تشریف نہیں اچوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، یا خدا میرے خدا، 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 یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو. جب پڑے مشکل شہر مشکل کشا کا ساتھ ہو، یا خدا میرے
کی تکلیف کو یا الہی بھول جاؤ، نظر کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا خدا میرے خدا، یا خدا ان کے پیارے منہ کی صبح سے جب فضا کا ساتھ ہو، یا خدا میرے خدا، یا خدا میرے خدا، یا خدا میرے خدا، یا خدا میرے، یا الہی جب پڑے پڑے حشر میں امن دینے والے پیارے پیشوا کا ساتھ ہو، یا خدا میرے خدا، یا خدا میرے خدا، یا خدا میرے خدا، یا خدا میرے، خدا میرے خدا، یا خدا میرے خدا، یا خدا میرے خدا،
Oh,
सुबह